الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد سعة لأن يدحي فلم يدح فلا يقربن مصلانا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. میرے محترم بزرگ اور بھائیو، ہم جن ایام سے گزر رہے ہیں وہ اشہر حج، حج کے مہینے ہیں، اور اللہ کے دربار میں زمین آسمان بننے سے 4 مہینے ادب اور احترام کے تھے. ان میں ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب مرجب، ان ادب اور احترام والے مہینوں سے ہم گزر رہے ہیں، اور اب قریب زمانے میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت بڑی قربانی کے دن آنے والے ہیں، اور یہ قربانی عربی کا لفظ ہے. اس کا معنی ہوتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز اللہ کے دربار میں پیش کر کے اللہ کا نزدیک بن جانا. اور قربانی کے مخصوص دنوں میں جانور کو اللہ کے راہ میں اس کی جان کو خون بہا کر کے، اللہ کے نام پر بہا کر کے اللہ کی نزدیکی حاصل کرنا ہے. اور یہ قربانی جو ہے وہ صرف اسلام میں نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شروع سے لے کر اب تک جتنے آسمانی مذاہب رہے ان تمام مذہبوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قربانی رکھی تھی، اور ایسے مذہب کہ جن کی صحیح کوئی بنیاد نہیں، یہ ایک بناوٹی چیز ہے، ان کے یہاں بھی قربانیوں کا رواج رہا ہے. رواج رہا ہے، رواج ہے. چنانچہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا جب زمین پر اتارے گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ زمین جو انسانوں سے اس وقت آباد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں یہ طے تھا اس طرح انسانوں سے زمین کو بھرنا ہے اور آباد کرنا ہے، اور آدم اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ زمین پر کوئی اور انسان نہیں تھے. تو اس شریعت آدم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اس زمانے کے لیے خصوصیت کی چیز اس زمانے میں رکھی تھی کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں ہر بار میں لڑکا لڑکی پیدا ہوتے تھے، اور ایک مرتبہ میں، ایک وقت میں جو لڑکا اور لڑکی پیدا ہوں گے
ان کے لیے نکاح کے طور پر حقیقی بھائی بہن کا حکم رہے گا، وہ ایک دوسرے سے شادی نہیں کر سکتے. اس سے اگلے یا اس کے پیچھے جو بچہ بچی پیدا ہوں گے وہ اپنے ساتھ میں پیدا ہونے والے بھائی اور بہن کے لیے وہ حقیقی بھائی بہن، ان کا آگے رشتہ درست. ہوا ایسا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں ایک مرتبہ ایک بیٹا اور بیٹی، بیٹے کا نام قابل اور اس کے ساتھ میں ایک لڑکی اور، یعنی اس کی بہن، اور اس کے بعد ایک بیٹا جس کا نام حابل اور اس کے ساتھ ایک بہن پیدا ہو. جب شادی کا وقت آیا تو اللہ کے حکم کے مطابق آپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ چاہا کہ قابل کا نکاح حابل کے ساتھ پیدا شدہ لڑکی سے ہو جائے اور حابل کا نکاح قابل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی اس کے ساتھ ہو. اللہ کا حکم تھا، قابل نے منع کیا، اس لیے کہ اس کے ساتھ جو بہن پیدا ہوئی تھی وہ زیادہ خوبصورت تھی اور اس کے نکاح میں جو لڑکی آنے والی تھی وہ خوبصورت نہیں تھی. شیطان نے ہمیشہ لوگوں کو خوبصورتیوں کے نام پر بڑے دھوکے دیے. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ، اور جبکہ شیطان نے ان کے سامنے آراستہ کر کے بتایا، زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ وَمِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ، لوگوں کے سامنے رغبت کی چیزوں کو اچھا بنا کر کے پیش کیا گیا ہے، یعنی شیطان نے پیش کیا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ وہ رغبت کی چیزیں جس کو اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کو یہ طاقت دی کہ وہ لوگوں کے سامنے اس کو، چاہے وہ گندا ہو، چاہے وہ اچھا نہ ہو، چاہے آئندہ اس کا بڑا نقصان ہو، لیکن ذرا اس پر سنہری کور چڑھا کر پیش کرے، اس کو یہ موقع دیا ہے. وہ کون سی چیز ہے؟ اللہ نے سب سے پہلے چیز بیان فرمائی، من النساء، عورتیں. بڑے بڑے فتنے کی بنیاد جو ہے عورتیں ہیں، اس کی محبت میں اور غلط تعلق میں پھنس کر کے اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں لوگ، اور ہمیشہ کے لیے اپنے سر پر اللہ کی ناراضگی کو مول لیتے ہیں. قابل کے دماغ میں بھی شیطان نے یہی چکر چڑھایا، یہ میرے ساتھ پیدا ہوئی، میرا حق ہونا چاہیے. بنیاد سے خوبصورتی، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا حکم سنایا، جب وہ تیار نہیں ہوا آپ نے کہا دیکھو تم دونوں اپنے اپنے طور پر اپنی چیزوں میں سے اللہ کے دربار میں قربانی پیش کرو. حابل جانور کا مالک تھا، اس نے اچھا سا ایک دمبا پسند کیا، اور قابل جو تھا وہ کسان تھا، اس نے اپنے یہاں سے کھیتی میں سے کچھ پیداوار لی. اس زمانے میں قربانی کی مقبولیت کی نشانی یہ تھی کہ جس کی قربانی اللہ کے دربار میں قبول ہوگی آسمان سے آگ اترے گی اور اس کی قربانی کو جلا کر راکھ کر دے گی، اور جس کی قربانی مردود آسمان سے آگ نہیں آئے گی ویسے ہی رہ جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان، حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے جو ہمیں شریعت ملی، اللہ کی مخلوق، اللہ کی جان کو، اللہ نے جس جان کو پیدا فرمایا ہے جانور کو، اس کو اللہ کے نام پر بہاؤ، خون بہاؤ اور کھاؤ تم ہی، اور اس کو بنایا عبادت، اور اس کو یہ بنایا کہ یہ اللہ سے نزدیک ہونے کا بڑا اہم ذریعہ ان کے مخصوص دنوں میں. ورنہ اگر ہمارے لیے یہ کر دیا جاتا کہ تم جانور کو ایک میدان میں رکھو اور آگ کا انتظار کرو، نہ آتی ہماری کسی خلاف تقوی زندگی کی وجہ سے اور دل میں بوجھ محسوس کرنے کی وجہ سے، یا جس کسی سبب سے اللہ ناراض ہوتے اور آسمان سے آگ نہ آتی، تو کتنی فضیحت اور ذلتی اور رسوائی کی بات ہوتی. اللہ نے اس رسوائی سے ہم سب کو بچا لیا کہ ذبح کرو کھا جاؤ. خیر، آدم علیہ السلام کے ان دونوں بیٹوں نے بھی قربانی پیش کی،
آسمان سے آگ آئی، حابیل نے جو دمبا پیش کیا تھا آگ آئی اس کو جلا دیا، اور یہی قبول ہونا تھا، اس لیے کہ اللہ کا حکم یہ تھا کہ اس طرح شادی ہونی ہے، جبکہ قابل اس کے خلاف کر رہا تھا کہ نہیں میرے ساتھ جو ہے بہن اس کا مجھ سے نکاح ہو، حابیل کے ساتھ جو ہے وہ حابیل اس سے کرے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آدمی اپنی زبان کو اور اپنی شرمگاہ کو صحیح معنی میں استعمال کرنے کی مجھے ضمانت دے دے، میں اس کے لیے جنت کا ضامن. بہت بڑی بات ہے. اور بڑے بڑے جھگڑے اور بڑے بڑے فتنے اور بڑی خوریزیاں اور آپس میں قتل و قتال، ان کی بنیادوں میں زیادہ تر یہی دو بنیادیں رہتی ہیں، کہ زبان کا غلط استعمال یا اپنی شہوت کو غلط جگہ پورا کرنا. جب یہ ہوا ان دونوں نے قربانی پیش کی، قابل کی مردود ہو گئی، حابیل کی قبول ہو گئی. تو جب اپنی آنکھوں کے سامنے کھلے طور پر کوئی اللہ کی طرف سے کسی حکم کے مطابق کامیابی اور ناکامی آنکھوں کے سامنے نظر آئے اور شیطان کی پٹی چڑی نہ ہو تو اللہ سمجھ دے دیتے ہیں، لیکن جب آنکھوں کے سامنے خواہشات کا ایک پردہ ہوتا ہے، خواہشات کا ایک پردہ آ جاتا ہے، اس کو پھر حق سمجھ میں نہیں آتا. ہونا یہ چاہیے تھا زمین پر اللہ کا نبی موجود ہے، اپنے باپ ہیں، نبی ہیں، اللہ کا حکم سنا رہے ہیں، بلا چو چرا اس حکم کو قبول کرنا چاہیے، لیکن قبول کرنے کے بجائے اس پر ضد. یہ چیز ہوتی ہے محرومی کا سبب، ضد. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مکہ المکرمہ سے قریش مکہ کا ایک قافلہ تجارت کے طور پر جا رہا ہے اور وہ واپس جا رہا تھا شام سے. آپ کو اس کی اطلاع ملی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس قافلے کو روکنے کے لیے گئے. قافلے میں اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، بہت چالاک تھے، انہیں اطلاع مل گئی، انہوں نے راستہ بدل دیا اور مکہ المکرمہ نے کچھ ساتھیوں کو بھیج دیا کہ ہم تمہارا قافلہ، کہ ہر شخص کا اس میں کچھ نہ کچھ، اس میں تقریباً کچھ سامان تجارت ہے، یہ قافلہ سامان تجارت لے کر آ رہا ہے اور مکہ کے لوگوں کا ذریعہ معاش سال بھر میں دو سفر کے ذریعے سے ہوتا تھا، ایک گرمی کا سفر، ایک سردی کا سفر، اسی سے ان کا گزران تھا. قافلے کو بچانے کی فکر میں چلو ایسا کہلوایا اور راستہ بھی بدل دیا، تدبیر بھی اختیار کی اور ایک ساتھ دو تدبیر. جب ان کو یہ محسوس ہو گیا کہ اب ہم بچ گئے ہیں، اب ہم مسلمانوں کے ہاتھ نہیں آ سکتے ہیں، تو پھر ابو سفیان نے کہلوایا کہ اب مت نکلو، ہمارا قافلہ حفاظت کی جگہ پر پہنچ چکا ہے، اب ہم ان کی پکڑ میں آنے والے نہیں ہیں. اور ایسا ہی ہوا. ابو جہل کو جب اس کی اطلاع ملی، ضد پر آدمی جب آتا ہے اپنی ذلتی اور رسوائی میں پھنسے بغیر اس کو سمجھ میں نہیں آتا، اسے کہا، اس نے کہا نہیں ہم نہیں ہٹیں گے، ہم جائیں گے، بدر کے میدان میں رکیں گے، بدر کے کنویں کے پاس پہنچیں گے اور مسلمانوں کو ذلتی کی سزا دیں گے اور تین دن تک وہاں شراب پیئیں گے اور ہماری عزت اور ہماری کامیابی کا سکہ تمام اہل عرب کے دل میں بیٹھے گا، تب تک ہم واپس نہیں ہیں. اسے کہا گیا اپنی موت میں مت جا، لیکن ضد پر تھا. جب کوئی بندہ ضد پر آتا ہے عقل کام نہیں کرتی. اس لیے اللہ کے احکام کے مقابلے میں ضد اور ہٹ گرمی سے بچنا چاہیے. اور اسی طرح معاشرتی زندگی میں بھی، گھروں میں بھی، کوئی مسئلہ اگر آپس میں بھائی بہنوں میں بنتا ہے اور کوئی چیز بنتی ہے باپ کی وفات کے بعد، تو اس میں بھی ضد اور ہٹ گرمی نہیں کرنی چاہیے، بلکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ چلو بھائی کوئی کھائے گا، اس کے بجائے بھائی کھا جائے گا،
ہمارے یہاں دارالفتا میں بروڑا سے ایک صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم بھائی ساتھ میں تھے، دو چار بھائی تھے، ہم نے یہ طے کیا کہ پریشانیاں بہت ہیں، کوئی ایک بھائی مشترکہ طور پر طے کرے اور کوئی کمانے کے لیے جائے اور بقیہ بھائی یہاں جو سلائی کام اور دوسرے کام کرتے ہیں اس سے گزران کرے۔ اس نے کہا کہ مفتی صاحب میں ہی چھوٹا، میرے ہی متعلق طے ہوا اور مجھے ہی ویزا ملا، کسی اور کو نہیں ملا۔ میں گیا، میں نے تو شادی بھی نہیں کی، انہوں نے شادیاں کی، ان کے بچے ہو گئے، میں ان کے لیے وہاں سے بھیجتا رہا، مکان خریدا۔ اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مکان کی قیمت طے کر کے، حالانکہ پورا مکان میرے پیسوں سے خریدا گیا، مجھے نیچے کا فلور دو قیمت کر کے، اوپر کے تم دو، اور میں 5-7 سال تک کماتا رہا، ان کے بچے بڑے ہوتے رہے۔ میں نے کہا کہ ایک بات کہوں، ایسا مت کہو ان کے بچے بڑے، یوں کہہ پہلے تو کہ میرے بھتیجے بڑے ہوتے رہے، تو ذرا پاور تھوڑا نیچے آ جائے گا تیرا۔ نیکی کر کے کیوں افسوس کرتا ہے بھائی؟ تو نے آج تک نیکی کی ہے کہ تو اپنے ماں باپ سے دور رہا، انہوں نے شادیاں کی، ان کے بچے پلتے رہے، تو نے سب کچھ کیا ہے اور کر کے آج پھر افسوس کرتا ہے۔ ان کو ضرور ایسا کرنا چاہیے کہ تو نے اتنی محنت کی ہے تو قیمت کے ساتھ لینے کے لیے تیار، ایسا کرنا چاہیے۔ لیکن تو جو ان کہتا ہے ان کے بچے بڑے ہو گئے، ان کا کام چلتے رہے، ان کے بچے اسکول جاتے رہے، میں پیسہ بھیجتا رہا، بچے یوں کہ میرے بھتیجے بڑے ہوتے رہے، اور نیکی کر کے افسوس مت کر۔ ضد اور ہٹ دھرمی جو ہے یہ پورے خاندان کے اجتماعیت کو منتشر کر دیتا ہے۔ پھر یہ کیا ہے، پھر رات کو کسی کو نیند نہیں آئے گی، اور جھکتا آدمی توڑ دیں تو جلدی سو جائے گا۔ جس نے دبا کے لیا ہوگا اس کو بھلے نیند نہیں آتی ہوگی، لیکن جس نے جھکتا اپنے بھائی بہنوں کو دے دیا ہوگا وہ اطمینان سے سوئے گا، اس کی اولاد خوش ہوگی۔ خیر، بات ہماری یہ تھی کہ قابل آ گیا ضد پر، اس کو یہ کہنا چاہیے تھا اللہ کا حکم قبول، اس کے بجائے یوں کہتا ہے لاقتلن، تجھے مار ڈالوں گا، نہ ایسا ترجمہ نہیں، تجھے میں چوکس مار ڈالوں گا، چھوڑوں گا نہیں، تیری کیوں قبول ہو گئی؟ اب تیری قبول ہو گئی قربانی، تو اب تیرا نکاح اسی سے ہوگا، میرے ساتھ میں جو میری بہن پیدا ہوئی ہے خوبصورت اور مجھے ملے گی بدصورت، میں تجھے ضرور بضرور مار ڈالوں گا۔ آدمی جب خواہشات پر آتا ہے یہ دیکھتا نہیں کہ میں کس کو مارتا ہوں، اور عورتوں کی خواہش سے بڑھ کر مال کی خواہش، اور مال کی خواہش سے بڑھ کر اپنی بناوٹی عزت کی خواہش، میری عزت کے خلاف اس نے کیا، 10 کے مجمع میں میرے مجھے ایسا تیسا کر دیا۔ جب آدمی یہ سمجھتا ہے تو پھر اب دیکھتا نہیں کہ میں کیا سازش کر رہا ہوں اور میں کس کے خلاف کرتا ہوں، کہ اب اپنے مسلمان بھائی کے خلاف کر رہا ہوں، اپنے کسی رشتے دار کے خلاف کر رہا ہوں، اپنے ماں باپ کے خلاف کرتا ہوں، آنکھوں کے سامنے پٹی آ جاتی ہے، سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ اور پٹی ایسی آتی ہے کہ کرامتیں دیکھنے کے باوجود سمجھ میں نہیں آ سکتی، معجزہ دیکھنے کے باوجود سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو سارے قریش مکہ کے تمام قبیلوں میں سے ایک ایک نوجوان، ہم سب جانتے ہیں ہجرت کا قصہ، تمام کے تمام نوجوانوں میں سے، ہر قبیلے میں سے ایک ایک نوجوان آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کا گھیراؤ کر کے جمع ہو گئے ہیں کہ ایک تلوار گرے، اس طرح سب نوجوان مل کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح نکلیں گے ان کی گردن اڑا دیں گے علیہ وسلم۔ اور پھر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا خاندان، وہ ہم سب سے تو بدلہ لے نہیں سکتا، پیسہ دینے کی بات آئے گی، اس زمانے میں بھی ایک آدمی کی جان کا بدلہ 100 اونٹ ہوتا تھا، اب سب مل کر دے دیں گے، ٹینشن نہیں۔ ہم جانتے ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حکم سے نکلے، سب کے بیچ میں سے نکل رہے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سب بیدار ہیں، سب کھڑے ہیں، سوئے نہیں ہیں، آپ بیچ میں سے نکل رہے ہیں اور آپ چلے گئے، ابو بکر رضی اللہ عنہ کے گھر گئے، گھر میں چلے گئے، کوئی آیا اور پوچھا یہاں کیوں کھڑے ہو، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نکلنے کے انتظار کرتے تھے، وہ تو چلے گئے۔ سمجھ میں ہی آتا ہے کہ سب اتنے نوجوان کھڑے تھے، اس کے بیچ میں سے نکل رہے ہیں، توبہ کرنی چاہیے کہ اور تلاش میں پیچھے جا رہے ہیں اور انعام رکھ رہے ہیں۔ اس
اس لیے کہ آنکھوں کے سامنے خواہش اور ضد تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نقل فرماتے ہیں کہ حابل نے قابل کو جو جواب دیا کہ انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ تبارک و تعالیٰ قربانی متقین کی قبول فرماتے ہیں. جس کی دل میں تقویٰ ہوگا, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی بجاوری اللہ کا حکم سمجھ کر کرے اور اللہ کے احکام سے بچے, نافرمانی سے بچے, اللہ کی نافرمانی سمجھتے ہوئے, کسی کی شرما شرمی میں نہیں بلکہ یوں سمجھتے ہوئے کہ واقعی میں میرے رب کا یہ حکم ہے کہ میں یہ کام نہ کروں اس لیے مجھے نہیں کرنا ہے, یہ ہے متقی. اور ایسے شخص کی طرف سے اللہ قبول فرماتا ہے, اور یہ قبولیت اللہ کے دربار میں ہماری کسی عبادت کا قبول ہو جانا, یہ ہمیں ہم بندوں کی طرف سے بندگی کے اعلیٰ مراتب میں سے ایک مرتبہ ہے, ایک اونچا درجہ ہے کہ بس میں تو مقبول ہو گیا. اس لیے عمر بن عامر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات کا وقت قریب آیا, رو رہے ہیں. لوگوں نے پوچھا حضرت آپ کی تو پوری زندگی اللہ کے احکام کی بجاوری میں لگ گئی, پوری زندگی آپ نیکیاں کرتے رہے, نافرمانی سے بچتے رہے, آپ کس بات پر روتے ہیں؟ کہا کہ بھائی بات اصل یہ ہے کہ کرتا ضرور رہا, اگر قبول نہیں ہوتی ہے تو سب بیکار ہے میرے لیے. قبول ہو جانا بڑی بات ہے. تمہارا یہ کہنا کہ آج تک میں نے کیا تو ہے لیکن کر لینا بڑی بات نہیں ہے, کر کے اللہ کے دربار میں اس کو مقبول بنانا اور اس کو قبول کروانا اور اپنے آپ کو اللہ کے دربار میں قبول کروانا اور اپنے آپ کو اللہ کے مقبول ترین بندوں میں شامل کروانا, اصل یہ اللہ کو مطلوب ہے اور اس پر نوازش ہے. اس کے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے اگر مجھے پتا چل جائے کہ میری ایک چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی اللہ کے دربار میں قبول ہو گئی ہے, مجھے اس کے مقابلے میں زمین بھر کر اگر سونا لیا جائے تو بھی مجھے وہ پسند ہے. حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے پتا چل جائے کہ میرا ایک سجدہ اللہ کے دربار میں قبول ہو چکا ہے تو میں اس کے مقابلے میں دنیا کی کسی چیز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. لیکن قبول ہونے کے لیے قرآن کا اشارہ ہے انما یتقبل اللہ من المتقین, ہم اپنے آپ کو اللہ کے تمام احکام پر, کرنے اور بچنے کے تمام احکام میں اللہ کے حکم پر آئے. اس لیے قربانی آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلی ہے, یہ آج کے زمانے کی نئی آئٹم نہیں ہے. حضرت داؤد علیہ السلام والسلام نے 100,000 بھیڑوں کی اور 22,000 بیلوں کی قربانی اللہ کے راستے میں پیش کی. فلسفہ یونان بھی قربانی سے خالی نہیں, ان کے یہاں پر بھی اپنے دیوی دیوتاؤں کے نام پر اس زمانے میں اور آج بھی قربانیوں کا رواج ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے والد بزرگوار 10 نمبر پر بیٹے تھے عبد المطلب کے, ان کے زمانے میں یہ تھا 10واں بیٹا ہوگا اللہ کے نام پر قربان, اور آپ نے بھی کہا تھا عبد المطلب نے. جوں جو عبداللہ بڑے ہوئے تو ان کے چہرے کی رونق, ان کی جوان مردی, ان کی شجاعت اور بہادری اور ان کی شعر گوئی, ان کے حسن اخلاق اور ان کا اچھا کردار, اور ہونا ہی چاہیے تھا کہ اس لیے کہ میرے نبی کا باپ بننے والے تھے یہ. عبد المطلب کی رات کی نیند اڑ گئی, اب کیا ہوگا, منت پورا کرنے کا وقت آ رہا. کسی نے کہا ایک کام کرو, ان کے سامنے اونٹ اور ان کا نام دو رکھ کر کے چٹھی نکالو, تیروں کے ذریعے سے پھاڑ نکالو. لوگوں نے کہا یہ بہت اچھا طریقہ ہے, 10 اونٹ عبداللہ کا نام, 20 اونٹ عبداللہ کا نام, 30 اونٹ عبداللہ کا نام, 100 اونٹ تک گئے, 9 مرتبہ تک تو عبداللہ ہی کو ذبح کرنے کا نکلتا رہا. 100 اونٹ جب ہوئے تب عبداللہ کے بجائے اونٹ آئے, تب حضرت عبداللہ کو بچایا گیا. اس لیے آپ فرماتے ہیں انا ابن الذبیحین, میں 2 ذبح ہونے والے لوگوں کا بیٹا ہوں.
عبداللہ کو بھی ذبح ہونا تھا، ان سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مینا کے میدان میں اپنے لخت جگر کو، جبکہ وہ چلنے اور دوڑنے کی عمر پر پہنچ چکے تھے، اور خواب میں صرف بتایا گیا ہے، حکم نہیں تھا، خواب میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، لیکن نبی کا خواب بھی وہی کیوں ہوتا ہے، آپ اس پر چل رہے ہیں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے حجت الوداع میں، آپ نے سنہ ہجری 10 میں حج فرمایا، اور آپ نے یہ فرمایا، خذوا عنی مناسککم لعلکم لا ترون من بعدی، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ سے تم اپنی حج کی عبادتوں کو سیکھ لو، شاید تم مجھے اس کے بعد اس طرح مجمع میں نہ دیکھ سکو. اور ایسا ہی ہوا، صحابہ نے ساری چیزیں نقل فرمائی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 10ویں ذی‌الحجہ کو اللہ کے دربار میں 100 اونٹوں کی قربانیاں پیش کی، اور قربان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ہر بات کے محفوظ کرنے پر کہ 60 اور اس کے اوپر مزید کچھ اونٹوں کو آپ نے، اونٹ کو کھڑے رکھ کر کے قربان کیا جاتا ہے، جس کو عربی میں نہر کہتے ہیں، آپ نے خود نہر فرمایا، اور پھر 30 اور اوپر مزید کچھ آپ نے حضرت علی کو چھری دی اور انہوں نے نہر کیا. 100 اونٹ قربان، 100 اونٹ یعنی 700 حصے اللہ کے دربار میں پیش کیے. میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بھر میں آپ 2 مینڈوں کی قربانی کرتے، اور آپ فرماتے، ایک میری امت میں سے ان کی طرف سے جن کو توحید کی بات پہنچی، جنہوں نے توحید کی گواہی دی، اور میرے متعلق اللہ کے جمی پیغامات کے، اللہ کے تمام پیغامات کے پہنچانے کی گواہی دی ان کی طرف سے، اور ایک آپ کی اپنی طرف سے. بہت سے صحابہ کرام میں یہ اہتمام تھا کہ وہ ہمیشہ 2 قربانیاں کیا کرتے تھے، کہ ایک ہماری اپنی طرف سے اور ایک میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ثواب پہنچانے کے لیے آپ کے نام پر. اس لیے یہ حقیقت میں جان بچانے کی عبادت نہیں ہے، مال بچانے کی عبادت نہیں ہے، بلکہ نبی کے اس اسوہ کو اور اس نمونہ کو، پیارے نمونہ کو سامنے رکھتے ہوئے جن کو اللہ نے صاحب حیثیت بنایا ہے، بڑی بڑی مقدار میں اللہ کے راہ میں قربانی پیش کرنے کا وقت ہے، اور اس سے بندہ اللہ کا مقرب بنتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قریبی بندہ بنتا ہے. مصر فتح ہو رہا ہے اور دریائے نیل کا پانی بیٹھ چکا ہے، بہتا نہیں ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت، غالباً حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا کہ حضرت یہاں تو یہ رواج ہے کہ یہ جب بہے گی اسی وقت جب کہ کسی بچی کا یہاں بھیٹ چڑھائی ہے. آپ نے منع فرمایا، تجھے بہنا ہو تو بہ اللہ کے نام پر، ورنہ ضرورت نہیں ہے. اور پانی چڑھا ہے. اس لیے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، پہلے سے چلی ہے، آج بھی چل رہی ہے، اور قیامت کی صبح تک یہ کام ہوتا رہے گا کہ قربانیاں چلتی رہے. ہمیں اپنے نصاب کا حساب کرنا ہوگا کہ میرے پاس مالیت کتنی ہے، اور یاد رکھو مردوں سے زیادہ اور مردوں سے پہلے عورتوں پر قربانیاں واجب ہو جاتی ہیں. یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ عزم شرع یعنی شریعت کی طرف سے ہمارے یہاں طے ہے کہ جو صاحب مال ہے وہ اسی کی ملکیت، اصلاً اس پر زکات لازم، اصلاً اس پر حج لازم، اصلاً اس پر اپنی قربانی لازم، اصلاً اپنے مال سے خود ادا کرے. لیکن ان مالی عبادتوں کو اگر کوئی دوسرا اجازت لے کر اس کی طرف سے ادا کرے تو بیدا ہوتی ہے. اس لیے کہ عورتوں کے پاس ایک آدھ تولہ سونا نہ ہو اور ان کے پاس 3 جوڑ سے زائد کپڑے نہ ہو، بلیا ہوگی وہ اگر 3 جوڑ سے زیادہ کپڑا نہ رکھے تو، اور 1 جوڑ کے بجائے 10-20 جوڑ چپل نہ ہو، اور گھر کے ایسے برتن اس کے ماں باپ کے گھر سے لے کر آئی کہ جو صرف سال بھر میں 1 مرتبہ مانجنے کے سوا کچھ نہیں، کہ بس اس پر پاؤڈر لگاؤ اور صاف کرو، ایلومینیم ہے تو نیچے اتارو،
بہت یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ایک عورت کے پاس ایک تولہ سونا، ضرورت سے زائد کپڑے، استعمال سے زائد اور ضرورت سے زائد برتن، ان سب کی قیمت اگر ملا دی جائے 612 گرام چاندی 360 ملی گرام چاندی کی قیمت کے برابر یقیناً ہو جائے گا. اور میرے بھائیوں، یہ آر محسوس نہ کرو کہ مجھ پر قربانی نہیں ہے اور میری بیوی کی قربانی، کرے اس کو کرنا ہوگا. بات تو صحیح ہے، آپ اللہ کے حکم کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ عورت بھی یوں کہے گی کہ میرے ذمہ کھانا پکانے پکاؤ پکانا ہوگا. رات کو تمہارا بچہ اٹھتا ہے، دودھ پلانے کی میری ذمہ داری نہیں ہے. اگر کوئی دودھ پلانے والی عورت نہیں ملتی ہے تو اٹھو بستر سے اور پالنے سے اٹھا کر میری چھاتی پر رکھو، میں نہیں پلاؤں، میری ذمہ داری نہیں ہے. بھائی کچھ چیزیں شرعی طور پر نہیں ہوتی ہے لیکن اخلاق بھی کچھ چیز ہے، وہ بہت سے کام وہ کر دیتی ہیں جو ان پر شرعاً لازم نہیں ہے. تو اگر ہم بڑی قربانی نہیں کر سکتے، ایک حصہ رکھ لیں ان کا، ورنہ پھر معاملہ نبھے گا نہیں، کیونکہ مائک گھر میں عورتیں سنتی ہے، گڑبڑ ہو جائے گی. اس کے بجائے یہ کہ ہمیں اچھی طرح اپنے بالغ اولاد میں جو صاحب مال ہو ان کی قربانی ادا کرنی چاہیے، اور جن کو اللہ نے اچھی حالت میں رکھا ہے ان کو چاہیے کہ اچھا سے اچھا جانور بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے لیے، اللہ کے نام پر قربان لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام کے لیے رکھنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے رسول کتنے ناراض ہے کہ جو آدمی قربانی کی طاقت رکھتا ہو اور وہ قربانی نہ کرے، میرے عیدگاہ سے قریب، ہماری عیدگاہ سے قریب اس کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، اور ہماری عیدگاہ سے قریب ہرگز ہرگز نہ آئے. اور رحمت اترنے کا وقت ہے، کام تم تو کرتے نہیں ہو اللہ سے قریب ہونے کے، اور پھر مسجد میں قریب ہو گئے، عیدگاہ سے قریب ہو گئے. یہ آپ علیہ السلام کی ناراضگی کا اشارہ ہے، ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے اور اپنی عبادت کو اس طور پر ادا کرنا چاہیے کہ واقعے میں وہ جانور ہم اللہ کو دے رہے ہیں، ایسا نہیں کہ آنکھ مچولی کا کھیل کر کے پہنچانا پڑے. انما یتقبل اللہ من المتقین، تو تقویٰ کا اثر یہ ہونا چاہیے کہ اپنی حیثیت کے مطابق اچھا جانور اللہ کے دربار میں پیش کرے، نہ یہ کہ ایسا مریل ٹٹو اور ادھوری اور ناقص عمر کا اور عیبدار ایسا کہ چاہے چلتا ہوگا لیکن چلا لینے سے چلتا ہوگا، یہ اچھی بات نہیں. اچھے سے اچھا اللہ کے دربار میں پیش کرنا چاہیے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنتیں باقی ادا فرما دیں. ایک بات ذرا رہ گئی، نوساری سے ایک مسجد کے لیے جہاں چند سوسائٹیز آباد ہیں، مسجد کا نظام نہیں ہے، ان کے لیے آئے ہیں تو آپ حضرات جو ہیں اپنی للہ رقم میں مسجد کی تعمیر کے لیے زکات کا پیسہ نہیں چلتا، سود کا پیسہ نہیں چلتا، اپنی للہ رقم میں سے اپنی حیثیت پر مدد فرمائیں. اللہ قبول فرمائے.